شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجاہد لوگ آپ سے مال غنیمت کے بارے میں سوال کرتے ہیں کہہ دیجئے کہ مال غنیمت اللہ اور اس کے رسول کا حق ہے بس اللہ سے ڈرو آپس میں صلاح صفائی سے رہو اور اللہ اور اس کے رسول کا حکم مانو اگر تم ایمان والے ہو ایمان والے تو وہی لوگ ہیں جن کے دل اللہ کا ذکر سن کر ڈر جاتے ہیں اور جب ان پر اللہ کی آیات کی تلاوت کی جاتی ہیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے اور وہ اپنے رب پر بھروسہ رکھتے ہیں وہ لوگ جو نماز قائم کرتے ہیں اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں یہی سچے مومن ہے ان کے لیے ان کے رب کے پاس درجے ہیں اور مغفرت ہے اور عمدہ رزق ہے یہ مال غنیمت کا مسئلہ ویسا ہی ہے جیسا آپ کے رب نے آپ کو حق کے ساتھ گھر سے نکالا تھا حالانکہ مومنوں میں سے کچھ لوگ اس پر ناخوش تھے وہ آپ سے حق کے بارے میں جھگڑ رہے تھے حالانکہ وہ صاف ظاہر ہو چکا تھا گویا کہ انہیں موت کی طرف ہانکا جا رہا ہو اور وہ اسے دیکھ رہے ہوں اور جب اللہ تم سے وعدہ کر رہا تھا کہ ابو سفیان اور ابو جہل کے دو گروہوں میں سے ایک تمہارے ہاتھ آئے گا اور تم چاہتے تھے کہ غیر مسئلہ یعنی بے ہتھیار گروہ تمہارے ہاتھ آئے لیکن اللہ چاہتا تھا کہ اپنے کلام سے حق کو ثابت کر دے اور کافروں کی جڑ کاٹ دے تاکہ اللہ حق کو حق کر دے اور باطل کو مٹا دے چاہے مجرم لوگ ناپسند کریں جب تم اپنے رب سے فریاد کر رہے تھے تو اللہ نے تمہاری دعا قبول کی کہ میں تمہاری مدد ایک ہزار فرشتوں سے کروں گا جو پیچھے پیچھے آئیں گے اور اللہ نے یہ مدد صرف خوشخبری کے طور پر کی اور تاکہ اس سے تمہارے دل مطمئن ہو جائیں اور مدد صرف اللہ ہی کی طرف سے ہے بے شک اللہ غالب اور حکمت والا ہے جب اللہ تم پر نیند تاری کر رہا تھا جو تمہیں سکون دے رہی تھی اور تم پر آسمان سے پانی برسا رہا تھا تاکہ تمہیں پاک کرے اور تم سے شیطان کی گندگی دور کرے اور تمہارے دلوں کو مضبوط کرے اور تمہارے قدم جما دے جب آپ کے رب نے فرشتوں کو وہی بھیجی کہ میں تمہارے ساتھ ہوں پس ایمان والوں کو ثابت قدم رکھو میں کافروں کے دلوں میں روک ڈالوں گا پس تم ان کی گردنوں پر مارو اور ان کی انگلیوں کو کاٹ دو یہ <سلام> عذاب اس لیے ہے کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کی اور جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کرے تو اللہ کا عذاب سخت ہوتا ہے یہ سزا تو لو پس کافروں کے لیے اور بھی عذاب ہے اے ایمان والو جب تم کافروں کے لشکر سے مقابلہ کرو تو ان کی طرف پیٹ نہ پھیرنا اور جو شخص اس دن ان کی طرف پیٹ پھیرے گا مگر یہ کہ لڑائی کے لیے چلاکی سے ہٹے گا یا کسی جماعت سے جا ملے گا تو وہ اللہ کے غضب میں مبتلا ہوگا اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ بہت برا انجام ہے پس تم نے انہیں قتل نہیں کیا بلکہ اللہ نے انہیں قتل کیا اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس وقت آپ نے کنکڑیاں پھینکی تھیں تو وہ آپ نے کنکڑیاں نہیں پھینکی تھیں بلکہ اللہ نے پھینکی تھی تاکہ وہ ایمان والوں پر اپنی طرف سے ایک اچھی آزمائش کرے بے شک اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے یہ تو تمہارے ساتھ معاملہ ہوا اور بے شک اللہ کافروں کی چالوں کو کمزور کر دیتا ہے اے کافروں اگر تم فیصلہ چاہتے تھے تو فیصلہ آ گیا اور اگر باز آ جاؤ تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے اور اگر پھر یہی کرو گے تو ہم بھی یہی کریں گے اور تمہاری جماعت ہرگز تمہیں کچھ فائدہ نہ دے سکے گی چاہے وہ کتنی زیادہ ہو اور بے شک اللہ مومنوں کے ساتھ ہے اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول کا حکم مانو اور اس سے روح گردانی نہ کرو جب تم سن رہے ہو اور ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جو کہتے ہیں کہ ہم نے حکم خدا سنا حالانکہ وہ سنتے نہیں بے شک بدترین جانور اللہ کے نزدیک وہ بہرے گونگے لوگ ہیں جو عقل نہیں رکھتے اور اگر اللہ ان میں کچھ بھلائی دیکھتا تو انہیں سننے کی توفیق دیتا اور اگر وہ سن بھی لیتے تو بھی وہ مو موڑتے ہوئے پیٹ پھیر کر چلے جاتے اے ایمان والو اللہ اور رسول کی پکار پر لب بیک کہو جب وہ تمہیں اس چیز کی طرف بلائیں جو تمہیں زندگی بخشتی ہے اور جان لو کہ اللہ انسان اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے اور بے شک اسی کی طرف تم سب کو اکٹھا کیا جائے گا اور اس فتنے سے بچو جو خاص طور پر صرف ظالموں ہی کو نہیں پہنچے گا اور جان لو کہ اللہ کا عذاب سخت ہے اور یاد کرو جب تم تھوڑے تھے زمین میں کمزور سمجھے جاتے تھے ڈرتے تھے کہ لوگ تمہیں اونچک نہ لے جائیں پھر اللہ نے تمہیں جگہ دی اپنی مدد سے تمہیں قوت دی اور پکیزہ چیزوں سے تمہیں رزق دیا تاکہ تم شکر ادا کرو اے ایمان والو اللہ اور رسول سے خیانت نہ کرو اور نہ اپنی ایمانتوں میں خیانت کرو حالانکہ تم جانتے ہو اور جان لو کہ تمہارے مال اور تمہاری اولاد ایک آزمائش ہے اور اللہ کے پاس بڑا اجر ہے اے ایمان والو اگر تم اللہ سے ڈرو گے تو وہ تمہیں حق اور باطل میں فرق کرنے والی صلاحیت دے گا اور تمہاری برائیاں دور کرے گا اور تمہیں معاف کر دے گا اور اللہ بڑے فضل والا ہے اور اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم یاد کرو جب کافر لوگ آپ کے بارے میں سازش کر رہے تھے کہ آپ کو قید کر لیں یا قتل کر دیں یا جلا وطن کر دیں وہ اپنی چالیں چل رہے تھے اور اللہ بھی تدبیر فرما رہا تھا اور اللہ سب سے بہتر تدبیر کرنے والا ہے اور جب ان پر ہماری آیات پڑھی جاتی ہیں تو وہ کہتے ہیں ہم نے سن لیا اگر چاہیں تو ہم بھی اسی جیسی باتیں کہہ سکتے ہیں یہ تو بس پچھلوں کی کہانیاں ہیں اور جب وہ دعا کرتے ہیں اے اللہ اگر یہ قرآن تیری طرف سے حق ہے تو ہم پر آسمان سے پتھروں کی بارش برسا دے یا ہمیں کوئی دردناک عذاب دے دے حالانکہ اللہ ایسا نہ کرے گا کہ آپ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان میں موجود ہوں اور وہ عذاب دے دے اور اللہ ایسا نہیں کرے گا کہ وہ استغفار کرتے رہیں اور اللہ انہیں عذاب دے اور ان پر اللہ کیوں عذاب نہ کرے جبکہ وہ مسجد حرام سے لوگوں کو روکتے ہیں حالانکہ وہ اس کے نگبان نہیں اس کے اصل نگبان تو صرف پرہیزگار لوگ ہیں لیکن ان میں سے اکثر نہیں جانتے اور ان کی نماز خانہ کعبہ کے پاس صرف سٹی بجانا اور تالیاں بجانا ہے بس اپنے کفر کا مزہ چکھو بے شک وہ لوگ جو اللہ کے راستے سے روکنے کے لیے اپنے مال خرچ کرتے ہیں وہ اور خرچ کرتے رہیں گے پھر وہ مال ان کے لیے حسرت کا سبب بنے گا پھر وہ مغلوب ہوں گے اور جو لوگ کفر کرتے ہیں وہ جہنم کی طرف اکٹھے کیے جائیں گے تاکہ اللہ نہ پاک کو پاک سے الگ کر دے اور نہ پاک کو ایک دوسرے پر جمع کر کے ڈھیر بنا دے پھر اسے جہنم میں ڈال دے یہی لوگ خسارہ اٹھانے والے ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کافروں سے کہہ دو کہ اگر وہ باز آ جائیں تو ان کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے اور اگر پھر وہی کریں گے تو پہلے والوں کا طریقہ گزر چکا ہے اور ان سے جنگ کرو یہاں تک کہ فتنہ باقی نہ رہے اور دین سب کا سب اللہ ہی کے لیے ہو جائے پھر اگر وہ باز آ جائیں تو اللہ ان کے اعمال کو دیکھ رہا ہے اور اگر وہ منہ موڑے تو جان لو کہ اللہ تمہارا کار ساز ہے کیا ہی اچھا کارساز اور کیا ہی اچھا مددگار ہے اور جان لو کہ جو کچھ بھی تم نے مال گنیمت حاصل کیا ہے اس کا پانچواں حصہ اللہ رسول رسول کے رشتہ داروں یتیموں مسکینوں اور مسافروں کے لیے ہے اگر تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو اور اس پر جو ہم نے اپنے بندوں پر حق نازل کیا جس دن حق اور باطل کا فیصلہ ہوا جس دن دونوں لشکر آپس میں ٹکرائے اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے جب تم وادی کے قریب کنارے پر تھے اور وہ دشمن دور کے کنارے پر تھے اور قافلہ تم سے نیچے تھا اور اگر تم آپس میں طے کر لیتے تو بھی مقرر وقت پر نہ پہنچ سکتے لیکن یہ سب کچھ اس لیے ہوا تاکہ اللہ اپنے طے شدہ کام پورا کر دے تاکہ جو ہلاک ہو وہ دلیل کے ساتھ ہلاک ہو اور جو زندہ رہے وہ دلیل کے ساتھ زندہ رہے بے شک اللہ سننے والا جاننے والا ہے اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اللہ نے خواب میں آپ کو ان دشمنوں کی تعداد کم دکھائی اگر اللہ انہیں زیادہ دکھاتا تو تم لوگ بزدلی کرتے اور معاملے میں جھگڑنے لگتے لیکن اللہ نے تمہیں بچا لیا بے شک وہ دلوں کی باتوں کو خوب جانتا ہے اور جب تم ان کے آمنے سامنے ہوئے تو اللہ نے ان کو تمہاری نظروں میں تھوڑا کر کے دکھایا اور تمہیں ان کی نظروں میں کم کر کے دکھایا تاکہ اللہ اپنے طے شدہ کام پورا کر دے اور سب کام اللہ ہی کی طرف لٹائے جاتے ہیں اے ایمان والو جب کسی لشکر سے تمہارا سامنا ہو تو ثابت قدم نہ ہو اور اللہ کو بہت یاد کرو تاکہ تم کامیاب ہو اور اللہ اور اس کے رسول کا حکم آنو اور آپس میں جھگڑا نہ کرو ورنہ تم بزدل ہو جاؤ گے اور تمہاری ہوا یعنی طاقت جاتی رہے گی اور صبر کرو بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے اور ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جو اپنے گھروں سے اکڑتے اور دکھاوا کرتے ہوئے نکلے اور اللہ کے راستے سے روکتے تھے اور اللہ ان کے اعمال کو گھیرے ہوئے ہے اور جب شیطان نے ان کے عمال کو ان کے لیے خوشنما بنا دیا اور کہا کہ آج کوئی تم پر غالب نہ آئے گا اور میں تمہارا حمایتی ہوں لیکن جب دونوں لشکر آمنے سامنے آئے تو وہ الٹے پاؤں بھاگ گیا اور کہنے لگا کہ میں تم سے بری ہوں میں وہ کچھ دیکھ رہا ہوں جو تم نہیں دیکھ رہے میں اللہ سے ڈرتا ہوں اور اللہ کا عذاب سخت ہے جب منافقین اور وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماری تھی کہنے لگے کہ ان لوگوں کو ان کے دین نے دھوکے میں ڈال دیا ہے اور جو شخص اللہ پر بھروسہ کرتا ہے تو بے شک اللہ غالب اور حکمت والا ہے اور اگر تم دیکھو جب فرشتے کافروں کی روحیں قبض کرتے ہیں ان کے چہروں اور پیٹھوں پر مارتے ہیں اور کہتے ہیں اب عذاب جہنم کا مزہ چکھو یہ عذاب اس وجہ سے ہے جو تمہارے ہاتھوں نے آگے بھیجا تھا اور بے شک اللہ بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ان کی حالت فرعون کے لوگوں اور ان سے پہلے والوں کسی ہے انہوں نے اللہ کی آیات کا انکار کیا تو اللہ نے انہیں ان کے گناہوں کی وجہ سے پکڑ لیا بے شک اللہ زبردست اور سخت سزا دینے والا ہے یہ اس لیے کہ اللہ کسی قوم کو نعمت عطا کرنے کے بعد اسے ہرگز نہیں بدلتا جب تک کہ وہ خود اپنی حالت نہ بدلیں اور بے شک اللہ سننے والا جاننے والا ہے ان کی حالت بھی فرعون کے لوگوں اور ان سے پہلے والوں جیسی ہے انہوں نے اپنے رب کی عیاد کو جھٹلایا تو ہم نے ان کے گناہوں کی وجہ سے انہیں ہلاک کر دیا اور ہم نے فرعون کے لوگوں کو گرگ کر دیا اور وہ سب ظالم لوگ تھے بے شک اللہ کے نزدیک سب سے بدتر مخلوق وہ لوگ ہیں جنہوں نے کفر کیا اور وہ ایمان نہیں لاتے یہ وہ لوگ ہیں جن سے آپ نے معاہدہ کیا تھا پھر وہ ہر بار اپنا معاہدہ توڑ دیتے ہیں اور اللہ سے نہیں ڈرتے بس اگر آپ انہیں لڑائی میں پا لیں تو ان کے ذریعے ان کے پیچھے والوں کو عبرت کا سامان بنا دیں تاکہ وہ نصیحت حاصل کرے اور اگر آپ کسی قوم سے معاہدہ خیانت کا اندیشہ کریں تو ان کے ساتھ برابری کے ساتھ معاہدہ توڑ دیں بے شک اللہ خیانت کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا اور کافر لوگ یہ نہ سمجھیں کہ وہ بچ نکلے ہیں بے شک وہ عاضی نہیں کر سکتے اور تم ان کے لیے جس قدر ہو سکے طاقت اور تیار بندے ہوئے گھوڑے تیار رکھو تاکہ اللہ کے دشمنوں اور تمہارے دشمنوں اور ان کے علاوہ دوسرے لوگوں پر جنہیں تم نہیں جانتے مگر اللہ جانتا ہے تم روب ڈال سکو اور تم جو کچھ بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے تمہیں پورا دیا جائے گا اور تم پر ظلم نہ ہوگا اور اگر وہ صلاح کی طرف جھکے تو تم بھی اس کی طرف جھک جاؤ اور اللہ پر بھروسہ کرو بے شک وہی سننے والا جاننے والا ہے اور اگر وہ آپ کو دھوکہ دینا چاہیں تو اللہ آپ کے لیے کافی ہے وہی ہے جس نے آپ کی مدد اپنے ذریعے اور ایمان والوں کے ذریعے کی اور اس نے ان کے دلوں کے درمیان محبت ڈال دی اگر آپ زمین میں جو کچھ ہے سب خرچ کر دیتے تو بھی ان کے دلوں میں محبت نہ ڈال سکتے لیکن اللہ نے ان کے درمیان محبت پیدا کر دی بے شک وہ زبردست حکمت والا ہے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ آپ کے لیے کافی ہے اور وہ ایمان والے جو آپ کی پیروی کرتے ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایمان والوں کو جہاد پر ابھارے اگر تم میں سے بیس صبر کرنے والے ہوں تو وہ دو سو پر غالب آئیں گے اور اگر تم میں سے سو ہو تو وہ ایک ہزار کافروں پر غالب آئیں گے اس لیے کہ وہ ایسے لوگ ہیں جو سمجھتے نہیں اب اللہ نے تم پر سے بوجھ ہلکا کر دیا اور جان لیا کہ تم میں کمزوری ہے بس اگر تم میں سے سو صبر کرنے والے ہوں تو وہ دو سو پر غالب آئیں گے اور اگر تم میں سے ہزار ہوں تو وہ اللہ کے حکم سے دو ہزار پر غالب آئیں گے اور اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے کسی نبی کے لیے جائز نہیں کہ اس کے پاس فتح کے بعد قیدی ہوں جب تک زمین میں خوب خون ریزی نہ کرے تم دنیا کا فائدہ چاہتے ہو اور اللہ آخرت چاہتا ہے اور اللہ زبردست حکمت والا ہے اگر اللہ کی طرف سے پہلے لکھا نہ ہوتا تو جو چیز تم نے لی ہے اس پر تمہیں بڑا عذاب آتا پس جو مالِ گنیمت تم نے حاصل کیا ہے اسے حلال اور پاک سمجھ کر کھاؤ اور اللہ سے ڈرتے رہو بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے اگر تمہارے ہاتھ میں جو قیدی ہیں اللہ تمہارے دلوں میں کچھ بھلائی دیکھے گا تو تمہیں اس سے بہتر دے گا جو تم سے لے لیا گیا ہے اور تمہیں معاف کر دے گا اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے اور اگر وہ آپ سے خیانت کا ارادہ کریں تو وہ پہلے ہی اللہ سے خیانت کر چکے ہیں چناچہ اللہ نے انہیں تمہارے قابو میں دے دیا اور اللہ جاننے والا حکمت والا ہے بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور ہجرت کی اور اللہ کے راستے میں اپنے مالوں اور جانوں سے جہاد کیا اور وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کرنے والوں کو جگہ دی اور مدد کی یہی لوگ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں اور جو لوگ ایمان لائے مگر ہجرت نہیں کی ان سے تمہاری دوستی کا کوئی حق نہیں جب تک کہ وہ ہجرت نہ کرے اور اگر وہ دین کے معاملے میں تم سے مدد مانگے تو تم پر مدد کرنا فرض ہے مگر اس قوم کے مقابلے میں نہیں جس کے ساتھ تمہارا معاہدہ ہو اور اللہ جو تم کرتے ہو اسے خوب دیکھنے والا ہے اور جو کافر ہیں وہ بھی آپس میں ایک دوسرے کے مددگار ہیں اگر تم ایسا نہ کرو گے کہ ایمان والوں کی مدد کرو تو زمین میں فتنہ اور بڑا فساد ہو جائے گا اور جو لوگ ایمان لائے ہجرت کی اور اللہ کے راستے میں جہاد کیا اور جنہوں نے مہاجرین کو جگہ دی اور مدد کی یہی سچے مومن ہیں ان کے لیے مغفرت اور عزت والا رزق ہے اور جو لوگ بعد میں ایمان لائے اور ہجرت کی اور تمہارے ساتھ مل کر جہاد کیا وہ بھی تم میں سے ہیں اور رشتے دار نصب کے لحاظ سے ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہیں اللہ کی کتاب کے مطابق بے شک اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے